कौम सुन ले क्या कर रहा है भारत। जब चोलिस्तान में 28 लाख एकड़ बर्बाद कर दिए, अब चिनाब का पानी रोक के अपर और लोअर चिनाब पंजाब के वस्त में चलती है। 40 लाख एकड़ पर गंदम पैदा होती है। पिछले 3 महीनों से इसका पानी रोका हुआ है। प्लान यह है कि इसका पानी रोककर बगैर जंग लड़े पाकिस्तान को फतह कर लिया जाए। इनके मुंह में खाक, लेकिन क्या करें उनका, आप ही को तजवीज दें। वो कहां है इस्लामाबाद में बैठा हुआ बाबू। नवीद कमर साहब से मेरा यह मुतालबा है, अगर कहीं सुन ले, जिस बाबू ने नीमू बासगो, चोटक डैम, मुतनाजा डैम शुरू किए भारत ने, उनका एनओसी जिस बाबू ने इस्लामाबाद में बैठ के किस अपने जाती मफाद के तहत दिया, उसे बिहाइंड द बार होना चाहिए था, ताकि आने वालों को इससे इबरत पकड़ने का मौका मिले। और मैं एक और बात कर दूं आपके इल्म में लाने के लिए, वो जो ये हमारा जो मुआहदा है जिसकी मैंने अभी बात की है, ये डका छुपा नहीं है। ये मुआहदा क्या कहता है? ये कहता है कि ये जो पाकिस्तान को तकरीबन ऑन एन एवरेज 150 मिलियन एकड़ फुट पानी मिलता था और भारत को 700 मिलियन एकड़ फुट से कम पानी मिलता था, आज भारत इस तरह के डाके, इस तरह का गसब, इस तरह की चोरी, इस तरह की दीदा दिलेरी करके, चूंकि हम लोअर राइपेरियन हैं, अपना तो वो पानी ले गया 700 से 750 मिलियन एकड़ फुट पर, और मेरा तकरीबन 200 मिलियन एकड़ फुट पानी जो था वो आज 150 मिलियन एकड़ फुट से भी नीचे आ गया। और एक और अर्ज करूं मैं कि ये पैक्ट, ये मुआहदा ये कहता है कि वादी में अगर कोई डैम बनेगा, अगर भारत डैम बनाएगा, तो वो उतना ही बनाएगा जिससे पानी वादी की जमीनों को सैराब करे और वादी के लोग उससे गल्ला उगाएं। उस पानी से उतनी ही बिजली पैदा होगी, वादी की जरूरियात पूरी करें। आज पानी इतना रोक लिया गया है कि वहां से पानी वुल्लर बैराज हो, बगली हार हो, नीमू बासगो हो, 60-70 के करीब काम शुरू किए हुए हैं। दीदा दिलेरी है, किसी की परवाह नहीं, बदमाशी कर रहा है, इंटरनेशनल लुटेरे भी उसे कुछ नहीं कह रहे। और जब वो मेरा पानी तकरीबन 50 मिलियन एकड़ फुट ये चोरी से खा गया है, तो मेरे पास 150 मिलियन एकड़ फुट भी पानी नहीं रहा। और जब ज़ाब्ता और दस्तूर कहता है कि वहां से पानी से बनी हुई बिजली जो वादी में है एक्सपोर्ट नहीं हो सकती, तो किस ज़ाब्ते के तहत वो भारत को दी जा रही है? यही ज़ाब्ता ये कहता है कि अगर भारत को डैम बनाएगा तो वे विदाउट गेट्स होगी, दरवाजे नहीं लगेंगे। बताएं कि अगर बगलीहार की कोई भी बात करे, उसने दरवाजे लगाए, दिन की रोशनी में लगाए, दुनिया को ललकार रहा है, किसी ज़ाब्ते की परवाह नहीं करता। फिर इसके लेवल की बात की, लेवल भी उसने ऊंचा कर दिया, बदमाशी दिखा रहा है। पाकिस्तान को कोई वो मौका नहीं जाने दे रहा कि तबाही के किनारे पर ना पहुंचाए। और यही वजह है कि मेरी आज ज़राअत, बिजली ना मिलने से मेरी सनत बैठ रही है और भारत अपने गुलशर्रे अड़ाते हुए नादान पाकिस्तानियों के चंद टोले को लेकर पाकिस्तान की, अल्लाह माफ करे वो वक्त तो नहीं आएगा, लेकिन पाकिस्तान को सफाए हस्ती से मिटाने के लिए पानी को एक टूल के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। कौम को आंखें खोलने होंगी। इब्राहिम मुगल साहब, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। आज हम बात कर रहे थे ज़रई माहिर इब्राहिम मुगल साहब से, और इसी के साथ ही प्रोग्राम में वक्त हुआ यहाँ पर एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम दोबारा हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिए। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद अमन बराबरी के साथ में हम बात करेंगे कि जंग पानी पर हो या सरहदों पर, तबाही और बर्बादी ही लाती है, और जहां दो एटमी मुल्कों का मामला हो वहां तो हर कदम फूंक फूंक कर रखना चाहिए। पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी मामलात पर मुज़ाकरात पीर और मंगल को हो रहे हैं। इन मुज़ाकरात की क्या अहमियत है और इसमें गुफ्तगू का एजेंडा क्या होगा, ये जानने के लिए हम चलते हैं इस्लामाबाद, जहाँ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं आज न्यूज़ के नुमाइंदे शौकत पराचा। शौकत, हमें बताइएगा कि एटमी मामलात पर मुज़ाकरात के लिए भारत से कौन आ रहा है और मुज़ाकरात की क्या अहमियत है? देखें, पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल वेपन पर CBMs हैं, यानी कि रवायती और जौहरी हथियारों पर एतमाद साजी के इक़दामात के लिए ये मुज़ाकरात हैं 26 को और 27 को। जौहरी हथियारों पर एतमाद साजी के मुज़ाकरात अलहदा होंगे
اور اسی طرح سے روایتی ہتھیاروں پر مذاکرات جو ہیں وہ علیحدہ ہوں گے۔ بھارت کی طرف سے جو روایتی ہتھیاروں پر اعتماد سازی کے مذاکرات کے ہیں ان پر 7 رکنی ایک وفد آ رہا ہے، جو کہ بھارتی وزارت خارجہ کے جوائنٹ سیکرٹری برائے پاکستان، افغانستان، ایران YK سنہا کی قیادت میں ہوگا۔ اسی طرح سے نیوکلیئر ویپنز کے لیے جو ان کا وفد ہے وہ 6 رکنی وفد ہے، جس کی قیادت وزارت خارجہ کے جوائنٹ سیکرٹری ڈس آرمامنٹ وینکٹیش ورما کریں گے۔ یہ وفد 25 تاریخ کو واگا کے راستے پاکستان پہنچے گا۔ 26 اور 27 کو یہ 2 روزہ مذاکرات ہوں گے۔ اہمیت تو خیر بہت زیادہ ہے ان مذاکرات کی، کیونکہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ظاہر ہے ابھی تک 2 نارمل ہمسایوں کے تعلقات نہیں قائم ہوئے، اور جب تک نارملائزڈ ریلیشن شپ نہ ہو اس وقت ٹینشن کا ہمیشہ خطرہ رہتا ہے۔ اعتماد سازی اس لیے ان شعبوں میں کرنے کی ضرورت پیش آئی کیونکہ مستقبل میں کسی بھی حادثے سے بچنے کے لیے یہ ضروری سمجھا گیا کہ ان شعبوں میں بھی CBMs یعنی اعتماد سازی کی جائے، اور اس کی ایگزامپلز بھی ہیں۔ دونوں ملکوں نے میزائل ٹیسٹ فائر کرنے کا ایک معاہدہ کیا ہوا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ میزائل ٹیسٹ فائر کرنے سے پہلے اس کی پیشگی اطلاع دی جاتی ہے، اور یہ ان پلیس ہے یہ معاہدہ کہ 3 دن پہلے 4 دن پہلے یہ اطلاع آ جاتی ہے کہ فلاں تاریخ سے لے کر فلاں تاریخ کے درمیان ہم میزائل ٹیسٹ کریں گے۔ پھر کچھ معاہدے وہ پائپ لائن میں بھی ہیں، جب یہ ڈیلیگیشن یہاں آئے گا تو ان معاہدوں پر جو پائپ لائنز میں ہیں جن پر کچھ کام ہوا ہے کچھ رہتا ہے ان پر بھی بات چیت کی جائے گی۔ جی اچھا شوکت، لیکن یہ بتائیے کہ اس سے پہلے اس موضوع پر کتنے ہی مذاکرات ہوئے اور ان کے کیا نتائج سامنے آئے؟ بالکل، یہ کوئی 6واں دور ہے روایتی اور 7واں دور ہے نیوکلیئر ہتھیاروں پر اعتماد سازی کے اقدامات کا۔ 6 راؤنڈز یعنی روایتی ہتھیاروں پر اعتماد سازی کے لیے ہوئے اور 7 راؤنڈ نیوکلیئر پر ہوئے، اور جو ریزلٹس آئے اور بنیادی طور پر یہ پروسیس شروع ہوا جب بھارتی وزیر اعظم واجپئی 1990 میں لاہور آئے تھے۔ اس وقت کے پاکستانی وزیر اعظم میاں نواز شریف کے ساتھ ان کے مذاکرات ہوئے تھے، اور آپ کو یاد ہے لاہور ڈیکلیریشن ایک سائن ہوا تھا دونوں کے درمیان۔ اسی وقت یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ روایتی اور غیر روایتی ہتھیاروں پر بھی اعتماد سازی کے اقدامات کیے جائیں، اور اس وقت سے لے کر اب تک جیسے میں بتا رہا ہوں 6 اور 7 راؤنڈ ہو چکے ہیں دونوں شعبوں میں، اور اس میں جو پیش رفت ہے اس کا جو میزائل ٹیسٹ فائر کرنے کا ایک پیشگی اطلاع دینے کا معاہدہ ہے وہ ہوا ہے۔ ساتھ ساتھ جو دونوں ملک وہ ہر جنوری کی پہلی تاریخ کو اپنے جو انسٹالیشنز ہیں نیوکلیئر ان کی لسٹ کا بھی تبادلہ کرتے ہیں۔ یہ انہی مذاکرات کی وجہ سے پاسبل ہوا ہے کہ کچھ نہ کچھ دونوں ملکوں کے درمیان اعتماد آیا ہے روایتی اور غیر روایتی ہتھیاروں میں، لیکن چونکہ ابھی تک شوکت پیر سے جو مذاکرات ہو رہے ہیں اس کا کیا ایجنڈا ہے، کیا کچھ نکات سامنے آئے ہیں؟ بالکل، جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ ایگریمنٹس ان دا پائپ لائن ہیں، ان میں جو میں نے اپنے سورسز سے چیک کیا یہاں پر انہوں نے تو مجھے بتایا کہ ایک اہم معاہدہ ہے جو کہ انڈر ڈسکشن ہے، اس کا نام ہے اوائیڈنس آف انسیڈنٹس ایٹ سی، یعنی سمندری حدود میں کچھ ایسے واقعات نہ ہو جائیں، کوئی حادثہ نہ ہو جائے جس کا بہت بڑا پھر اثر پڑے دونوں ملکوں پر۔ اور آپ نے دیکھا جب صومالی قزاقوں سے پاکستانی ایک جہاز کو وہ گائیڈ کرتے ہوئے لا رہا تھا تو بھارتی جہاز کے ساتھ ان کی سائیڈز آپس میں رگڑی گئیں۔ یہ وہ معاہدہ ہے جو اس طرح کے واقعات کو روکے گا۔ ساتھ ساتھ ایک اور امپورٹنٹ معاہدہ ہے، چونکہ یہ روایتی ہتھیاروں میں کمی اور اعتماد سازی ہے تو ایک اور معاہدہ بھی انڈر ڈسکشن ہے کہ لائن آف کنٹرول یعنی مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر کے درمیان لائن آف کنٹرول پر جو غلطی سے سرحد پار کر کے چلے جاتے ہیں ان کو کہتے ہیں ان ایڈونٹڈ کراسرز، تو ان ایڈونٹڈ کراسرز کو روکنے کے لیے بھی ایک معاہدہ انڈر غور ہے، اور جب یہ لوگ آئیں گے تو اس وقت اس معاہدے پر بھی بات چیت ہوگی۔ اسی طرح سے 3-4 اور چیزیں ہیں جن پر 2 روزہ مذاکرات کے درمیان غور کیا جائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ شوکت پراچا ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ناظرین، بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں تو جو اندھیر مچا رکھی ہے وہ تو ایک قابض فوج کی کارستانیاں ہیں، لیکن بھارتی پولیس جو کچھ خود اپنے شہریوں کے ساتھ کرتی ہے وہ بھی کم سفاک نہیں۔ ایک نظر ڈالتے ہیں شارق مہر کی رپورٹ پر۔